करता, वो खुदा जिसके साथ, वो खुदा जो सबके साथ अदल और इंसाफ करता है, किसी को बेगुनाह दोज़ख में नहीं डालता है, हर किसी को उसके अमाल के मुताबिक जन्नत और दोज़ख में डालेगा। खुदा अपनी पाक और मुकद्दस किताब में इरशाद फरमाता है, बेशक नेक लोग जन्नत में जाएंगे और बेशक गुनाहगार दोज़ख में जाएंगे। यानी आखिरत लाजमी आनी है। आखिरत की तालीमात हमें हर नबी ने दी, आदम से लेकर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सारे अंबिया ने क़यामत की तालीम दी और कहा कि नेक अमल करो और नेक अमल तुम्हें जन्नत में ले जाएंगे और तुम अशर तुम्हें दोज़ख में। लेकिन इंसान आजकल बदहवासी का शिकार है, यानी इंसान दुनियावी कामों में इतना मसरूफ हो चुका है कि उसे खुदा के बताए हुए रास्तों की खबर ही नहीं। वो सोचता है कि बस यही दुनिया है और आखिरत में खुदा हमें माफ कर देगा। लेकिन खुदा ने भी इंसान को गुनाहों से बचने की हदायत करवाई है। तो हम करबला का वाकया ही ले लेते हैं। वो कैसे बदहवास इंसान थे जिन्होंने नबी की आन पर जुल्म किया? क्या वो क़यामत से वाकिफ नहीं थे? क्या वो ये नहीं जानते थे कि हमारा ठिकाना जहन्नुम होगा? क्यों नहीं जानते थे? जानते थे वो, फिर भी उन्होंने आले मोहम्मद की ज़ात पर जुल्म किया। इंसान को गुनाहों से बचना चाहिए और खुदा की राह में चलना चाहिए। इसके साथ ही मैं अपनी तकरीर को खत्म करती हूँ। दुआ है कि परवरदिगार है मेरी इस तकरीर से इबादत को कबूल फरमाए। सलावा ذنوبنا وتبيب قلوبنا بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج جس موضوع میں بات کروں گی وہ ہے ذکر خدا. تمام تعریفیں اس خدا کی ذات کے لیے ہیں جس نے اس کائنات کو پیدا کیا اور آپ سب کو پیدا کیا، انسان کو پیدا کیا اشرف المخلوقات بنا کر، اور اس کے لیے قرآن مجید جیسی اشرف کتاب نازل کی. قرآن مجید میں بھی خدا نے انسانوں کے متعلق ہی باتیں کی. خدا سورہ احزاب میں بہت جگہ مومنین کا ذکر کرتا ہے. سورہ احزاب میں تقریباً 5 مرتبہ یا ایھا المومنین آیا ہے اور تقریباً 6 مرتبہ یا ایھا النبی آیا ہے. گویا سورہ احزاب کے 2 حصے ہیں. ایک حصے میں خدا نبی سے خطاب کر رہا ہے اور دوسرے حصے میں مومنین سے. زین حسین، خدا اپنے نبی کی اور آپ کی باتیں سورہ احزاب میں کر رہا ہے. خدا فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا. اے ایمان والو، اللہ کا ذکر کرو اور ذکر کثیر کرو. ذکر بڑا جامع مفہوم ہے لیکن عام طور پر اسے اخلاقی طور پر کیا جاتا ہے. اور نماز کی مثال لے لیجیے. نماز انسان کس طرح پڑھتا ہے آج پر؟ جلدی جلدی نماز پڑھی اور فارغ ہو گئے. نہ اس نماز میں بھی خدا سے بات کرنے کے علاوہ آپ تو کچھ اور سوچ رہے ہوتے ہیں، ہوتا کہ نہیں؟ ہوتا ہے. خدا کہتا ہے میرا ذکر کرو اور ذکر کثیر کرو. جب خدا کا ذکر کرو تو صرف خدا کا ذکر کرو، اس کے علاوہ کسی اور بارے میں سوچنا یہ جسارت ہے.
اپنی گستاخی. ظالم حسین، جب نماز پڑھی جاتی ہے آپ لوگ سوچتے ہیں آج تو یہ کام کرے گیا، آج میں نے کپڑے دھونے تھے، آج ہوم ورک کروں گی، آج تو ٹیسٹ اس کی تیاری کرنی ہے، جلدی جلدی نماز پڑھتے ہیں اور فارغ ہوتے ہیں. اخلاقی طور پر کیا جا رہا ہے غلط. امام حسین علیہ السلام نے اللہم صلی علی محمد وآل محمد، جب شمر خنجر چلا رہا تھا تو خنجر کے تلے امام نے خدا کا ذکر کیا، جب حال میں ان کا سر دربار میں لایا گیا تب بھی وہ کلام الہی کر رہا تھا. تو ضرور سے ذکر دل میں ہونا چاہیے، لبوں پہ نہیں. زبانی کلامی ذکر کوئی بھی کر لے گا، لیکن جو ذکر اصل ذکر دل میں ہوتا ہے نا، وہ زبانی کلامی خدا کو بھی. بس دعا ہے کہ خدا ہماری اس خلیل سے عبادت کو قبول و مقبول فرمائے، اور امام زمانہ کا ظہور جلد از جلد. محمد و آل محمد، سلام علیکم. اللہم صلی علی محمد. نماز وہ ہے جو خاکوں میں مصطفیٰ نے پڑھی،
جگہ کہ اپنے ہی قاتل کو مرتدان پڑی، جو چکیوں کی مشقت میں فاطمہ نے پڑی، گلے لگا کے زہر کو مجتبا نے پڑی۔ جو چاہتا ہے کہ عصمت نماز کی دیکھے، میرے حسین کا وہ سجدے آخر دیکھے۔ پڑھی نماز جو عابد نے پشت خاکہ پر، ادا کیا جسے باقر نے سختیاں سہ کر، بیان کیا جسے جعفر نے برسرے منبر، رکوع میں برسوں رہے جس کے قاضم مستر، رضا نے لب پہ سری الرضا سجا کے پڑی، تقی نے تقوی ابو طالب بتا کے پڑی، نقی نے نخوت باطل مٹا کے پڑی، اور عسکری نے خبر آخری سنا کے پڑی۔ پسے نماز مصلے پہ رو رہا ہے کوئی، پسے نماز مصلے پہ رو رہا ہے کوئی، امام اصل اور حجت خدا نے پڑھی۔ He saved Islam for us.
Now we enjoy Islam without any difficulty. He sacrificed his life. He gave his life only to save Islam. Here, sometimes question rises that why we do Azadar? For those who are asking this question, let me to answer them. The first situation of Adam, when he was expelled from paradise, he wanted to ask forgiveness from Allah, but he didn't know how to say forgiveness, but to ask forgiveness. So Angel Jibril came to him. He taught him five holy names. The names were Muhammad, Ali ibn Abi Talib, Fatima, Hassan, and Hussein. And asked Adam to say forgiveness, seek forgiveness from your God by giving these names in front of your pillar. When Adam reached the fifth name, he felt strange greatness in him. Then he asked Jibril, what is the uniqueness in the fifth name? The fifth name, Hussein. At that time, Jibril explained, narrated the whole event of Karbala to Adam. Only at that time, the event of Karbala did not take place, but both Jibril and Adam cried at the top of their voices. Why they cried? Even at that time, the event of Karbala didn't take place. This shows the importance of Azadar. The other event which I want to mention is, on that time when Imam Hussein was born, he was carried by his grandfather on his head. And the Fatima said that, I saw tears on my father's eyes, and I asked him, oh father, why you cry? This is the happiest day in our life that your grandson served in this world. At that moment, Hazrat Muhammad told them, I am happy, but I cried because Angel Jibril came to me. He told me that one day your grandson will be abandoned by all his people, and he will kill under hunger and thirst circumstances. Under so, when Hazrat Fatima asked, then Baba, who will cry on my son? Who will cry on my son's death? At that moment, Hazrat Muhammad told her that there will be a nation which will cry, which will remember the event of Karbala, which will remember the sacrifice of your son till the day of judgment. Now, dear Shayan Hussein, the nation which only Prophet told many centuries years ago, we share. Today we are the one who remember the sacrifice of Allah, who remember the event of Karbala, who cry on martyrdom of Imam Hussein. This is the reason why we share to Azadar, why we should cry on death of on martyrdom of Imam Hussein. The other question arises there. They said that Shia themselves killed Imam Hussein, that's why they are regretting and they are crying in the month of Muharram. For those who are asking this question, I being a Shia, I being a Muslim, curse those people who killed Imam Hussein. Why those people who ask this question did not curse the enemy of Imam Hussein as we do? Why they don't curse? Why they don't curse the enemy of Imam Hussein as we do? They don't. So this shows them, we Muslims did not kill. If we kill, then why we curse ourselves? This is the answer for those people. Here, yesterday I was listening a short speech of Dr. Zaki Naik. He was saying that crying on a dead person is forbidden in Islam. For him, I will answer, okay. Crying on a dead person is forbidden in Islam. Then why the first caliph Hazrat Adam cried on his son Kabir's death? Why he? Why he deserted himself for 40 days? Didn't he know that crying on the
school, titled Zaki Nam. I have an answer why the Caliph of Allah cried for 40 days, why he exiled himself in desert. Why? Did I hear it? Our Prophet Muhammad, peace be upon him, when his uncle was killed at Battle of Uhud, he cried. It is also mentioned in many books. He also cried, but why he cried? He is the messenger of Allah. The Quran was sent to him. Don't he know that crying only that person is forbidden? Now, Dr. Zaki, tell me, why both messenger of Allah, the first messenger and the last messenger, cry? Why? This is the question from him. उसके पास से एक ऊंट गुजर रहा था और ऊंट के ऊपर बहुत सारी छड़ियां लगी हुई थी।
اور ان چھڑیوں میں سے اس نے صرف ایک تیلی لی اور اپنے دانت میں سے اس گھڑاک کو نکالا، اور اس کے بعد یہ صرف سزا اس کے لیے مقرر کی گئی کہ صرف اس گناہ کے لیے اس کے لیے یہ سزا مقرر کی گئی۔ تو ذرا غور کیجیے اپنے اعمال پہ بھی کہ ہم دن میں کتنی بار کسی کی چیز اٹھا لیتے ہیں بغیر اجازت، کوئی پرمیشن نہیں لیتے۔ یہ سب کچھ ہمارے اعمال میں لکھا جا رہا ہے، ہمارے اعمال نامے میں سب کچھ درج ہو رہا ہے۔ ہمیں ہر ایک چیز کی سزا دی جائے گی، اس کے بعد ہم جنت میں جا سکیں گے۔ اس کے بعد جو سب سے بڑی نعمت کیا ہے، خدا نے سب سے پہلے تو ہمیں قرآن دیا، اب قرآن کو تحریر میں دیا اور اہل بیت کو تصویر میں دیا، کیونکہ انسانی فطرت ہے کہ وہ فوراً، فار ایگزامپل اگر ایک نرسری کلاس کا بچہ ہے وہ فوراً سے نہیں سمجھ پاتا، اس کو اگر لکھ کے دیتے جاؤ لیکن اس کو جلدی سے سبق سمجھ نہیں آئے گا، لیکن جب اس کو ساتھ میں تصویر بھی دو گے تو وہ فوراً سمجھ جائے گا۔ ہوتا ہے اور برے بندو کو بھی ہوتا ہے، لیکن برے بندو کو فشار کیسے ہو رہا ہوتا ہے کہ جب ان کو قبر میں ڈال دیا جاتا ہے تو زمین ان کو ایسے پریس کر رہی ہوتی ہے کہ جیسے ایک طرف کی پسلیاں دوسری طرف جاتی ہیں اور دوسری طرف کی پسلیاں پہلی طرف آتی ہیں۔ یہ ہوتا ہے فشار برے لوگوں کے لیے، لیکن جب نیک انسان کے ساتھ جو فشار ہو رہا ہوتا ہے وہ ایسا ہوتا ہے کہ زمین اس سے اتنا پیار کرتی ہے، ایسے محبت سے گلے لگاتی ہے کہ جیسے برسوں سے بچھڑے ہوئے دوست مل رہے ہوں۔ تو عزیزان اپنے اعمال پہ غور کیجئے، اپنے اعمال پہ غور کرنے سے ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم کون سے گناہ کر رہے ہیں اور کس طرح کے گناہ کر رہے ہیں۔ حضرت حسین امام جعفر صادق علیہ السلام کا قول ہے، جو شخص امام حسین علیہ السلام کی قبر کی جانب پیدل چل کر گیا تو خداوند متعال اس کے ہر قدم کے بدلے ہزار نیکیاں لکھ دیتا ہے، ہزار گناہ معاف کر دیتا ہے اور ہزار درجات بلند کر دیتا ہے۔ ایک اور جگہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جو شخص امام حسین علیہ السلام کے حق کی معرفت رکھتے ہوئے ان کی قبر کی جانب بڑھا تو وہ اس شخص کے مالک ہوگا جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ شخص اگر ساری زندگی حج کرتا رہے اور اس نے حسین ابن علی علیہ السلام کی زیارت نہ کی ہو تو وہ اللہ کے حق پر تارق ہوگا، یعنی کہ اس نے خدا کا حق ادا نہیں کیا، اس نے اللہ کا ایک حق ترک کر دیا۔ حاضرین محفوظ، سوچنے کی یہ بات ہے کہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کا اس قدر ثواب، زائر کو اس قدر ثواب کیوں دیا جا رہا ہے کہ ایک زیارت جو اس نے امام حسین علیہ السلام کی معرفت رکھتے ہوئے جب وہ کرے گا تو وہ اس کے برابر ہوگا کہ اس نے رسول اللہ کے ساتھ 100 حج کیے ہیں۔ سامعین محترم، ایک بادشاہ تھا جو کہ شکار کا بہت شوق تھا۔ ایک دفعہ یوں ہی وہ شکار کے لیے اپنے ساتھیوں کے ساتھ گیا، راستے میں بہت تیز طوفان آ گیا، طوفان کی وجہ سے اپنے ساتھیوں سے بچھڑ گیا۔ بھٹکتے بھٹکتے طوفان کی تیزی کی وجہ سے وہ جنگل میں پہنچ گیا۔
دو تین دن تک جنگل میں یوں ہی پھرتا رہا۔ بلاخر پھرتے پھرتے اس قدر بھوک اور پیاس سے نڈھال ہو چکا تھا کہ اس کو لگ رہا تھا کہ وہ مر جائے گا۔ اس کو جنگل کے باہر کچھ بستی، ایک بستی نظر آئی۔ وہ اس بستی میں چلا گیا۔ جب اس نے بستی کے مشرق کی جانب دیکھا تو اس کے محل کی اونچی فصیل نظر آ رہی تھی، مگر اب اس میں اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ اپنے محل تک پہنچے۔ وہ بھوک سے مر رہا تھا۔ اس کو لگ رہا تھا کہ اب اگر اس کو کھانے اور پینے کو کچھ نہ ملا تو وہ ہلاک ہو جائے گا۔ اس بستی میں جو پہلا گھر تھا اس نے اس گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ باہر ایک بڑھیا آئی۔ اس نے بڑھیا سے اپنا سارا ماجرا کہہ ڈالا کہ اس کے ساتھ کیا ہو۔ بڑھیا کے پاس فقط ایک ہی بھیڑ تھی جس سے وہ اپنی گزر بسر کرتی، اس کا دودھ بیچتی تھی اور وہ اپنا گزارا کرتی۔ بادشاہ نے جب اس کو اپنی ساری بات سنائی، اس کو کہا کہ مجھے کھانے کو کچھ دو، تو بڑھیا نے پہلے اسے دودھ دیا بھیڑ کا، اور اس کے بعد بادشاہ کو وہ بھیڑ ہی دے دی کہ اس کو ذبح کرو، اور ذبح کرنے کے بعد اس بھیڑ کا گوشت پکایا اور بادشاہ کو دے دیا۔ اس نے بادشاہ کی اس طرح سے جان بچائی۔ بادشاہ جاتے ہوئے شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنے محل کا راستہ بتا کر چلا گیا۔ کچھ مہینوں کے بعد بڑھیا بادشاہ کے پاس گئی مدد طلب کرنے۔ بادشاہ نے اپنے مشیروں کو بلایا اور ان کو بتایا کہ اس بڑھیا نے مجھ پر یہ احسان کیا تھا، اب میں ایسا کیا کروں کہ اس کے احسان کا بدلہ کس طرح سے چکاؤں۔ ایک مشیر نے کہا کہ اس نے آپ کو ایک بھیڑ دی تھی، آپ دو دے دیں۔ ایک نے کہا آپ اس کو بھیڑوں کا پورا ریوڑ دیں۔ ایک نے کہا بادشاہ سلامت، اب اگر آپ اسے اپنی پوری سلطنت بھی دے دینا تو اس کا حق ادا نہیں کر سکتے، اس کے احسان کا بدلہ نہیں دے سکتے، کیونکہ اس نے آپ کی جان، اپنا کل اثاثہ آپ کو دے کر بچائی تھی۔ آج آپ بادشاہ ہیں تو اس کی وجہ سے۔ حضرت علان حسین اسی طرح سے، میرے مولا حسین نے علی علیہ السلام نے اپنا سب کچھ جٹا کر خدا مند متعال کا دین بچایا، اللہ کے ذکر کو بلند کیا۔ سامعین، ہم بدعت نہیں کرتے، ہم بدعت نہیں کرتے، یہ اللہ کا کرم ہے کہ خدا نے آج تک 1400 سال تک بھی اور اس کے بعد بھی قیامت تک انشاءاللہ حسین ابن علی کا ذکر بلند رہے گا، کیونکہ اللہ نے خود قرآن میں کہا ہے اذکرونی وذکرکم، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ حسین ابن علی علیہ السلام نے دشت نینوا میں اپنی آل اولاد دے دی فقط خدا کے دین کو بچانے کے لیے۔ یزید یہ کہہ چکا تھا، کہ کوئی نبی آیا ہی نہیں، بنی ہاشم ڈھونڈ رچا رہے ہیں، اس نے ہر چیز کا انکار کر دیا تھا، ماں بہن اور پھپھی سے نکاح جائز کر دیا تھا۔ اگر امام حسین علیہ السلام اس وقت نہ اٹھتے تو آج ہم مسلمان نہ ہوتے۔ مفتیان دین سے کہتی ہے در بلا، مفتیان دین سے کہتی ہے در بلا، بدعت اسی کا ذکر جو جینا سکھا گیا۔ تم سے کوئی بابری مسجد نہ بچ سکی، میرا حسین ساری شریعت بچا گیا۔ سامعین محترم، میں اپنی مجلس کا اختتام اس دعا کے ساتھ کرتی ہوں کہ خداوند متعال ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور تا قیامت جب تک ہم زندہ ہیں اور ہماری آنے والی نسلیں بھی امام حسین علیہ السلام کا ذکر ایسے ہی کرتی ہیں اور لوگوں کو بتاتی رہی کہ ہم جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی دعا ہے۔